بی بی سی ریڈیو تھری کی خصوصی سیریز سنہرا اسلامی دور کی اس قسط میں پروفیسر جولیا برے نے خلیفہ ہارون الرشید کی شخصیت پر روشنی ڈالی ہے اور بتانے کی کوشش کی ہے کہ ان کے زمانے کا بغداد کیسا تھا ہارون الرشید کو ایک اچھے اور فن کی قدر کرنے والے حکمران کے طور پر یاد کیا جاتا ہے تاہم اس بات کے بھی کافی شواہد ہیں کہ مستقبل کے بارے میں ان کی ناقص منصوبہ بندی خون خرابے اور افراتفری کا باعث بھی بنی میں ہوں نادیہ سلیمان اور بی بی سی اردو کی جانب سے اس ریڈیو نشریات کا اردو ترجمہ آپ اس پوڈ کاسٹ میں سن سکیں گے ہارون الرشید وہ خلیفہ ہیں جن کے بارے میں سب جانتے ہیں مشہور داستان علیف لیلا کے خلیفہ مصنف ٹینیسن کے نیک دل ہارون الرشید لیکن ہم ان کے بارے میں کیا جانتے ہیں ہمارے خیال میں ہم جانتے ہیں کہ ان کا دور خلافت کا سنہرا دور تھا ہارون رشید کی تخت نشینی پر ان کی سلطنت وسط ایشیا سے لیبیا تک پھیلی ہوئی تھی اس دور کے بارے میں ٹینیسن نے لکھا کہ ایک اچھا وقت ایک اچھی جگہ کیونکہ یہ نیک ہارون رشید کے عروج کا زمانہ تھا اس دور کے سنہرے ہونے کا تصور بہت بعد میں پیدا ہوا اور یہ شاید خلافت کی انتہائی الجھی ہوئی چھے سو سالہ تاریخ کو ایک نکتے پر مرکوز کرنے کا طریقہ ہے ان چھے سو برسوں میں سے سن سات سو چھاسی سے سن آٹھ سو نو تک ہارون الرشید کا دور خلافت بیس برسوں سے کچھ زیادہ ہے ہمارے نزدیک ہارون الرشید اور بغداد کا نام ایک دوسرے کے ساتھ جوڑا ہوا ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا بغداد بہت زبردست جگہ رہی ہوگی بالکل اس طرح جیسے فلیلہ میں پیش کی جاتی ہے لیکن وہ حقیقت میں کیسا تھا اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ ہارون الرشید کے بغداد کا اب کچھ بھی نہیں بچا لیکن ہم جانتے ہیں کہ خلافت کے دور کے آخری دس برسوں میں ان کا پسندیدہ شہر شام کا علاقہ رقع تھا جو بغداد سے شمال میں خلافت کی بازنتینی سلطنت کے ساتھ ملنے والی شمال مغربی سرحد کے قریب واقع تھا ماہرین آثار قدیمہ نے اب رقہ میں صرف محلات ہی نہیں بلکہ فیکٹریاں بھی دریافت کی ہیں لیکن ہمیں یہ معلوم نہیں کہ وہاں سنت کو فروغ دینے میں ہارون الرشید کا خود کتنا ہاتھ تھا حقیقت یہ ہے کہ ہارون الرشید کے بارے میں ہم کہانیوں سے جو جانتے ہیں وہ اس سے مختلف ہے جو قرون وستہ کی تاریخ کی کتابوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے اور شاید جدید دور آثار قدیمہ کی دریافتیں ہمیں کچھ مزید نیا بتائیں قرون وسطیٰ کی دستاویز پڑھیں تو ہارون الرشید اپنی زیادہ تر بالغ زندگی میں ایک کمزور انسان نظر آتے ہیں جن کے ہاتھ سے خلافت جاتے جاتے بچی تھی جو اپنی والدہ اور اہلیہ زبیدہ کے زیر اثر تھے اور جن کی حکومت کا زیادہ تر انتظام بیوروکریسی چلا رہی تھی جو برام کا خاندان کے زیر اثر تھی اور اپنے دور حکومت کے آخری حصے میں انہوں نے معاملات اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی اور برام کا خاندان کو جیل میں پھینک دیا اور اپنے پسندیدہ جعفر کو قتل کر دیا لیکن وہ مستقبل کی اچھی منصوبہ بندی نہیں کر سکے وراثت کے باقاعدہ نظام کے عدم موجود کی عدم موجودگی میں انہوں نے خلافت کا عہدہ اپنے اور زبیدہ کے بیٹے امین کو اور آدھی سلطنت امین کے سوتیلے بھائی مامون کو دینے کا وعدہ کیا جو ایک لونڈی کے بیٹے تھے ان کی موت کے بعد دونوں بھائیوں میں جنگ چھڑ گئی اور بغداد کھنڈڑ کا نقشہ پیش کرنے لگا مامون نے امین کو مروا کر تخت پر قبضہ کر لیا اور آئندہ کے لیے ایک مثال قائم کر دی ان واقعات کی روشنی میں تاریخ کے کردار ہارون الرشید کی سیاسی میراث کو شاندار نہیں کہا جا سکتا اور اگر ان کا سنہرا دور تھا تو وہ بہت مختصر تھا ان کا اپنی عمر کی چالیس کی دہائی میں انتقال ہو گیا تھا لیکن داستان علی فلیلہ کا ابدی کردار ہارون الرشید ایسے معلوم ہوتا ہے کہ ہارون الرشید کی موت کے کچھ عرصے کے بعد منظر عام پر آیا تھا یہی وہ ہارون ہے جو ہماری یادوں میں زندہ ہے وہ ان اچھے دنوں کی یادیں ہیں جو کبھی تھے ہی نہیں لیکن شاید ہو بھی سکتے تھے وہ پیار کرنے والے شوہر ہیں ان کی بیوی بھی ان سے پیار کرتی ہے زبیدہ نے جو ذہین سخی اور نیک عورت ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ میں صاحب حیثیت تھی ہر اچھے برے وقت میں ان کا ساتھ دیا یہ ہارون الرشید آج بھی زندہ ہیں اور صرف کہانیوں میں نہیں بلکہ طویل عرصے سے عرب ٹی وی چینلوں پر نشر ہونے والے ڈراموں میں بھی جو یوٹیوب پر بھی دیکھے جا سکتے ہیں قرون وسطی کی کہانیوں اور ٹی وی کے ہارون میں کچھ چیزیں مشترک ہیں ہم تاریخ کے ہارون الرشید سے کہانیوں کے ہارون الرشید تک کیسے پہنچے اور کیا وہ ایک ہی انسان ہیں ان کی والدہ خیزران غلام کنیز تھیں جن سے ان کے والد خلیفہ المہدی نے انتہائی غیر روایتی عمل میں انہیں آزاد کر کے شادی کر لی تھی اس رومانوی آغاز کے بعد حالات خرابی کی طرف جانا شروع ہو گئے المہدی کا کم عمری میں انتقال ہو گیا ان کے خیزران سے دو بیٹے تھے جنہوں نے باری باری خلیفہ بننا تھا ایک اندازے کے مطابق دونوں کی عمریں بیس برس کے آس پاس تھیں ان کے نام پیغمبروں پر رکھے گئے تھے جو کہ اچھا شگون ہونا چاہیے تھا لیکن ان دونوں میں ایک دوسرے کے لیے نفرت پیدا ہو گئی تھی موسیٰ کا ایک چھوٹا بیٹا تھا اور وہ چاہتے تھے کہ ان کے بعد خلافت اس بچے کو ملے اور انہوں نے ہارون کے ساتھ ولی عہد کا سلوک کرنے کے بجائے انہیں حراسہ کرنا شروع کر دیا ہارون کی زندگی خطرے میں تھی ان کی والدہ خیزران اور برام کا خاندان نے مل کر موسیٰ کو تخت سے اتار کر ہارون کو خلیفہ بنانے کے لیے سازش شروع کر دی موسا کا جلد ہی انتقال ہو گیا کچھ حوالے خیزران پر ان کو زہر دینے کا الزام لگاتے ہیں ایک حوالے کے مطابق خیزران نے ایک کنیز کے ذریعے موسیٰ کے منہ پر تکیہ رکھ کر ہلاک کروایا تھا لیکن ان کے مقابلے میں ایک غیر دلچسپ روایت کے مطابق موسیٰ کا انتقال پیٹ کے السر کی وجہ سے ہوا تھا موسیٰ کی ہلاکت سے ہارون کے بجائے دراصل برام کا خاندان کا دور شروع ہوا برام کا اشرافیہ سے تعلق رکھتے تھے اور ان کے آباء اجداد کا تعلق ایران سے تھا اس خاندان کے لوگ ماہر اسٹیٹس مین تھے جو اپنے آقا کی زندگی کا درد اپنے سر لینا جانتے تھے اس کے علاوہ وہ انتہائی دولت مند اور کھلے دل کے مالک تھے اور وسیع پیمانے پر وفاداریاں خریدنا ان کے لیے مشکل کام نہیں تھا برام کا خاندان کے ایک بزرگ یاہیا ہارون کے استاد اور سرپرست بھی رہے ہارون ان کو والد کہہ کر مخاطب ہوتے تھے یا ان کے وزیر بن گئے اور یا کے دو بیٹوں نے باقی ذمہ داریاں آپس میں بانٹ لیں۔ ہارون کا رضائی بھائی فضل قابل اعتبار اور لائق تھا جبکہ جعفر ذہین اور دلکش شخصیت کا مالک تھا اور ہارون کا سب سے قریبی دوست بن گیا ان گہرے خاندانی رشتوں اور جذباتی تعلقات کو دیکھتے ہوئے یہ بات عجیب نہیں لگتی کہ ہارون و رشید کے دور کی کہانی فیملی ڈرامے کے طور پر لکھی گئی ہے اس کہانی کا ہر واقعہ اتنے مختلف انداز میں بیان کیا گیا ہے کہ ان میں ٹھوس شواہد تلاش کرنا بہت مشکل ہے موسیٰ کے ہلاکت کے بارے میں بھیانک روایات اس کی ایک مثال ہیں ایک اور مثال یہ سوال ہے کہ ہارون کیوں فضل اور یاہیا کے خلاف ہو گئے اور انہوں نے جعفر کو کیوں مروایا نفسیات کے نقطہ نظر سے اس کی ایک اچھی وضاحت یہ ہے کہ ہارون کو محسوس ہونے لگا تھا کہ برام کا خاندان پر انحصار کی وجہ سے وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے تھے اور گھٹن کا شکار ہونے لگے تھے اور دوسرا یہ کہ انہیں برام کا خاندان خاص طور پر جعفر کی شہرت کھٹکنے لگی تھی برام کا خاندان کے ساتھ اقتدار کی طویل شراکت داری کے دوران خلیفہ ہارون رشید کے لیے ایک بڑا سیاسی پروجیکٹ اپنے بیٹوں کو اقتدار کی منتقلی کا تھا لیکن یہ پروجیکٹ بری طرح ناکام ہو گیا یہ عہد کہ وہ اقتدار اپنے بھائی کو منتقل کریں گے پہلی بار امین سے پانچ برس کی عمر میں لیا گیا تھا پھر پندرہ سال کی عمر میں جب بیس برس کی عمر کے کچھ عرصے بعد انہیں اقتدار ملا تو اس عہد کو توڑنے کی منصوبہ بندی کرنے کا انہیں بہت وقت مل چکا تھا حقیقت یہ ہے کہ اس دور میں طاقت حلف کی پابند نہیں تھی قانون کا عمل دخل تو اس سے بھی کم تھا تو ہارون نے خود برام کا خاندان کی موجودگی میں اور ان کے بعد طاقت سے کیسے نمٹا ان کے حاصل کرنے کے لیے طاقت تھی کتنی انہوں نے خاموشی اختیار کرتے ہوئے برام خاندان کو ریاست کے معاملات چلانے دیئے یعنی انہوں نے اپنے والد سے ورسے میں ملی طاقتور بیوروکریسی کو اپنا کام جاری رکھنے دیا لیکن انہوں نے کچھ نئی چیزیں بھی متعارف کروائیں انہوں نے اس خیال کو فروغ دیا کہ خلافت کو اپنے آپ کو ایک مذہبی منصب کے طور پر ثابت کرنا ہے اور انہوں نے اس خیال کو مقبول کرنے کے لیے کام کیا وہ مستقل مسیحی بازنطینی سلطنت کے خلاف جہاد پر مشن روانہ کرتے رہے اور کئی بار خود ان کی قیادت بھی کی انہوں نے کئی بار حج کیا اور مقدس مقامات پر قیمتی چڑھاوے چڑھائے یہی طریقہ زبیدہ کا بھی تھا جنہوں نے مکہ اور مدینہ میں پانی کی سپلائی کی ایک اسکیم کے لیے اور ان دونوں شہروں کے راستے میں پینے کے پانی کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے خطیر رقم خرچ کی یہ زبیدہ ہی کی مثال تھی جس کے بعد اسلامی ریاستوں میں خیرات کے فلسفے کی تشہیر کے لیے بڑے بڑے فلاحی ادارے قائم کرنا معمول بن گیا حکمرہ خاندان سے تعلق رکھنے والی ایک عورت کے طور پر ریاست کے اچھے کاموں میں اس کی شناخت بننے میں زبیدہ اپنے وقت سے بہت آگے تھی یہ ایک ایسا اہم سیاسی کردار تھا جو آنے والے وقتوں میں بھی خواتین ادا کرتی رہیں ریاست کاری کے نکتہ نظر سے اس میں ہارون کا حصہ علامتی مگر بھرپور تھا ہارون اور زبیدہ نے جو مثال قائم کی وہ صدیوں تک آنے والے مسلمان حکمرانوں کے لیے مثال بن گئی یعنی کسی بھی ریاست کا جواز اس کے کاموں سے پیدا ہوتا ہے اس کا مطلب صرف فلاحی کام اور جہاد نہیں تھا بلکہ عدل و انصاف کی فراہمی کو ریاست کی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اس شعبے کو علامتی سرپرستی میں لے کر قاضی کے عہدے کا قیام بھی اس میں شامل تھا ہارون کی زندگی میں بحیثیت حکمران عدل خاندان اور سیاست ساتھ ساتھ چلتے ہیں اسی لیے ان کی میراث میں نجی اور سرکاری کو الگ کرنا مشکل ہے اپنے والد کی طرح انہیں موسیقی اور شاعری پسند تھی آرٹ کا بھی شوق تھا ہارون نے فنون لطیفہ کی شاہی پرستی کی یہ روایت جاری رکھتے ہوئے انہیں عوامی سطح پر بھی مقبولیت ملی یہ ایک اور ایسی روایت تھی جو صدیوں تک قائم رہی تو حتمی تجزیے میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہارون اس مقام کے حقدار ہیں جو انہیں لوگوں کی یادوں میں دیا جاتا ہے ہارون اور زبیدہ نے آنے والے حکمرانوں کو بتایا کہ کس طرح ریاستیں بڑے بڑے کام کر کے عوام کے ساتھ تعلق قائم کر سکتی ہیں اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہارون زبیدہ ان کے بچوں اور برام کا خاندان کی زندگی کی کہانیوں نے صدیوں تک لوگوں کو غور و فکر کے لیے مواد فراہم کیا اور انٹرنیٹ اور ٹی وی کی مہربانی سے آج بھی کر رہی ہیں